آج کا سوال سورہ یوسف آیت نمبر 105 سے 111 کی روشنی میں بتائیں کہ آسمان اور زمین میں اللہ کی بہت ساری نشانیوں کو دیکھ کر اکثر لوگ کیا کرتے ہیں؟ آپشنز ہیں: اے، اکثر لوگ ایمان لے آتے ہیں، بی، نشانیوں کو صرف ضرورت کا سامان سمجھتے ہیں، سی، اکثر لوگ منہ موڑ کر گزر جاتے ہیں، ڈی، نشانیوں کی طرف غور سے دیکھتے ہیں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، یوسف علیہ السلام کے واقعے کی خبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے ملی؟ اس کا صحیح جواب ہے اے، وحی کے ذریعے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔